رفاقتوں میں پشیمانیاں تو ہوتی ہیں، رفاقتوں میں پشیمانیاں تو ہوتی ہیں کہ دوستوں سے بھی نادانیاں تو ہوتی ہیں، رفاقتوں میں پشیمانیاں تو ہوتی ہیں کہ دوستوں سے بھی نادانیاں تو ہوتی ہیں، بس اس سبب سے کہ تجھ پر بہت بھروسہ تھا، بس اس سبب سے کہ تجھ پر بہت بھروسہ تھا، گلے نہ ہوں بھی تو حیرانیاں تو ہوتی ہیں، بس اس سبب سے کہ تجھ پر بہت بھروسہ تھا، گلے نہ ہوں بھی تو حیرانیاں تو ہوتی ہیں، اداسیوں کا سبب کیا کہیں بجز اس کے، اداسیوں کا سبب کیا کہیں بجز اس کے، یہ زندگی ہے پریشانیاں تو ہوتی ہیں، اداسیوں کا سبب کیا کہیں بجز اس کے، یہ زندگی ہے پریشانیاں تو ہوتی ہیں، فراز بھول چکا ہے تیرے فراق کے دکھ، فراز بھول چکا ہے تیرے فراق کے دکھ، کہ شاعروں میں تناسانیاں تو ہوتی ہیں، اس سے پہلے کہ بے وفا ہو جائیں، اس سے پہلے کہ بے وفا ہو جائیں، کیوں نہ اے دوست ہم جدا ہو جائیں، اس سے پہلے کہ بے وفا ہو جائیں، کیوں نہ اے دوست ہم جدا ہو جائیں، تو بھی ہیرے سے بن گیا پتھر، تو بھی ہیرے سے بن گیا پتھر، ہم بھی کل جانے کیا سے کیا ہو جائیں، تو بھی ہیرے سے بن گیا پتھر، ہم بھی کل جانے کیا سے کیا ہو جائیں، تو کہ یکتا تھا بے شمار ہوا، تو کہ یکتا تھا بے شمار ہوا، ہم بھی ٹوٹیں تو جا بجا ہو جائیں، تو کہ یکتا تھا بے شمار ہوا، ہم بھی ٹوٹیں تو جا بجا ہو جائیں، ہم بھی مجبوریوں کا عذر کریں، ہم بھی مجبوریوں کا عذر کریں اور کہیں اور مبتلا ہو جائیں، ہم بھی مجبوریوں کا عذر کریں اور کہیں اور مبتلا ہو جائیں، عشق بھی کھیل ہے نصیبوں کا، عشق بھی کھیل ہے نصیبوں کا، خاک ہو جائیں کیمیا ہو جائیں، عشق بھی کھیل ہے نصیبوں کا، خاک ہو جائیں کیمیا ہو جائیں، اب کے گر تو ملے تو ہم تجھ سے، اب کے گر تو ملے تو ہم تجھ سے، ایسے لپٹیں تیری قبا ہو جائیں، اب کے گر تو ملے تو ہم تجھ سے، ایسے لپٹیں تیری قبا ہو جائیں، بندگی ہم نے چھوڑ دی ہے فراز، بندگی ہم نے چھوڑ دی ہے فراز، کیا کریں لوگ جب خدا ہو جائیں، سلسلے توڑ گیا وہ سبھی جاتے جاتے، سلسلے توڑ گیا وہ سبھی جاتے جاتے، ورنہ اتنے تو مراسم تھے کہ آتے جاتے، سلسلے توڑ گیا وہ سبھی جاتے جاتے، ورنہ اتنے تو مراسم تھے کہ آتے جاتے، ورنہ اتنے تو مراسم تھے کہ آتے جاتے، شکوے ظلمت شب سے تو کہیں بہتر تھا، شکوے ظلمت شب سے تو کہیں بہتر تھا، اپنے حصے کی کوئی شمع جلاتے جاتے، شکوے ظلمت شب سے تو کہیں بہتر تھا، اپنے حصے کی کوئی شمع جلاتے جاتے، کتنا آسان تھا تیرے ہجر میں مرنا جانا، کتنا آسان تھا تیرے ہجر میں مرنا جانا، پھر بھی ایک عمر لگی جان سے جاتے جاتے،
क्या कहना, कितना आसान था तेरे हिजर में मरना जाना, क्या कहना, फिर भी एक उम्र लगी जान से जाते जाते, फिर भी एक उम्र लगी जान से जाते जाते, जश्न मक्तल ही न बरपा हुआ वरना हम भी पाबजौला ही सही नाचते गाते जाते, जश्न मक्तली न बरपा हुआ वरना हम भी पाबजौला ही सही नाचते गाते जाते, उसकी वो जाने उसे पासे वफा था के न था, उसकी वो जाने उसे पासे वफा था के न था, तुम फराज अपनी तरफ से तो निभाते जाते, उसने सकूत शब में भी अपना पयाम रख दिया, सारा कलाम रख दिया, उसने सकूत शब में भी अपना पयाम रख दिया, हिजर की रात बाम पर माहे तमाम रख दिया, हिजर की रात बाम पर माहे तमाम रख दिया, आमदे या आमदे दोस्त की नवीद कुए वफा में आम थी, आमदे दोस्त की नवीद कुए वफा में आम थी, मैंने भी एक चराग सा दिल सरे शाम रख दिया, आमदे दोस्त की नवीद कुए वफा में आम थी, मैंने भी एक चराग सा दिल सरे शाम रख दिया, शिद्दत तशनगी में भी गैरत मैं कशी रही, शिद्दत तशनगी में भी गैरत मैं कशी रही, उसने जो फेर ली नजर मैंने भी जाम रख दिया, शिद्दत तशनगी में भी गैरत मैं कशी रही, उसने जो फेर ली नजर मैंने भी जाम रख दिया, देखो ये मेरे ख्वाब थे देखो ये मेरे जख्म हैं, देखो ये मेरे ख्वाब थे देखो ये मेरे जख्म हैं, मैंने तो सब हिसाब जां बरसरे आम रख दिया, देखो ये मेरे ख्वाब थे देखो ये मेरे जख्म हैं, मैंने तो सब हिसाब जां बरसरे आम रख दिया, उसने नजर नजर में ही ऐसे भले सुखन कहे, उसने नजर नजर में ही ऐसे भले सुखन कहे, मैंने तो उसके पाँव में सारा कलाम रख दिया, उसने नजर नजर में ही ऐसे भले सुखन कहे, मैंने तो उसके पाँव में सारा कलाम रख दिया, और फराज चाहिए कितनी मोहब्बतें तुझे, और फराज चाहिए कितनी मोहब्बतें तुझे, माँ ने तेरे नाम पर बच्चों का नाम रख दिया, अब के तजदीद वफा का नहीं कहाँ जाना, अब के तजदीद वफा का नहीं कहाँ जाना, याद क्या तुझको दिलाएं तेरा पैमा जाना, याद क्या तुझको दिलाएं, याद क्या तुझको दिलाएं तेरा पैमा जाना, यूं ही मौसम की अदा देख के याद आया है, यूं ही मौसम की अदा देख के याद आया है, किस कदर जल्द बदल जाते हैं इंसान जाना, किस कदर जल्द बदल जाते हैं इंसान जाना, जिंदगी तेरी अता थी सो तेरे नाम की है, जिंदगी तेरी अता थी सो तेरे नाम की है, हमने जैसे भी बसर की तेरा एहसान जाना, जिंदगी तेरी अता थी सो तेरे नाम की है, हमने जैसे भी बसर की तेरा एहसान जाना, दिल ये कहता है कि शायद हो फसुरदा तू भी, दिल ये कहता है कि शायद फसुरदा तू भी, दिल की क्या बात करें दिल तो है नादान जाना, दिल की क्या बात करें दिल तो है नादान जाना, अव्वल अव्वल की मोहब्बत के नशे याद तो कर, अव्वल अव्वल की मोहब्बत के नशे याद तो कर,
بے پیے بھی تیرا چہرہ تھا گلستان جانا اول اول کی محبت کے نشے یاد تو کر بے پیے بھی تیرا چہرہ تھا گلستان جانا آخر آخر تو یہ عالم ہے کہ اب ہوش نہیں آخر آخر تو یہ عالم ہے کہ اب ہوش نہیں رگے مینا سلگ اٹھی کہ رگے جان جانا مدتوں سے یہی عالم نہ توقع نہ امید مدتوں سے یہی عالم نہ توقع نہ امید دل پکارے ہی چلا جاتا ہے جانا جانا مدتوں سے یہی عالم نہ توقع نہ امید دل پکارے ہی چلا جاتا ہے جانا جانا اور ہم بھی کیا سعادت ہے ہم نے بھی سمجھ رکھا تھا ہم بھی کیا سعادت ہے ہم نے بھی سمجھ رکھا تھا غم دوراں سے جدا ہے غم جانا جانا غم دوراں سے جدا ہے غم جانا جانا ہم کی روٹھی ہوئی ہر رت کو منا لیتے تھے ہم کی روٹھی ہوئی ہر رت کو منا لیتے تھے ہم نے دیکھا ہی نہ تھا موسم ہجراں جانا ہم کے ہر روٹھی ہوئی رت کو منا لیتے تھے ہم نے دیکھا ہی نہ تھا موسم ہجراں جانا اب تیرا نام بھی شاید ہی غزل میں آئے اب تیرا نام بھی شاید ہی غزل میں آئے اور سے اور ہوئے درد کے عنواں جانا اور سے اور ہوئے درد کے عنواں جانا ہوش آیا تو سبھی خواب تھے ریزہ ریزہ ہوش آیا تو سبھی خواب تھے ریزہ ریزہ جیسے اڑتے ہوئے اوراق پریشان جانا اب کے تجدید وفا کا نہیں امکان جانا یاد کیا تجھے ہر کوئی دل کی ہتھیلی پہ ہے صحرا رکھے ہر کوئی دل کی ہتھیلی پہ ہے صحرا رکھے کس کو سیراب کرے وہ کسے پیاسا رکھے ہر کوئی دل کی ہتھیلی پہ ہے صحرا رکھے کس کو سیراب کرے وہ کسے پیاسا رکھے مجھ کو اچھا نہیں لگتا کوئی ہم نام تیرا مجھ کو اچھا نہیں لگتا کوئی ہم نام تیرا کوئی تجھ سا ہو تو پھر نام بھی تجھ سا رکھے مجھ کو اچھا نہیں لگتا کوئی ہم نام تیرا کوئی تجھ سا ہو تو پھر نام بھی تجھ سا رکھے عمر بھر کون نبھاتا ہے تعلق اتنا عمر بھر کون نبھاتا ہے تعلق اتنا اے میری جان کے دشمن تجھے اللہ رکھے عمر بھر کون نبھاتا ہے تعلق اتنا اے میری جان کے دشمن تجھے اللہ رکھے دل بھی پاگل ہے کہ اس شخص سے وابستہ ہے دل بھی پاگل ہے کہ اس شخص سے وابستہ ہے جو کسی اور کا ہونے دے نہ اپنا رکھے دل بھی پاگل ہے کہ اس شخص سے وابستہ ہے جو کسی اور سے کا ہونے دے نہ اپنا رکھے ہر کوئی دل کی ہتھیلی اس قدر مسلسل تھیں شدتیں جدائی کی اس قدر مسلسل تھیں شدتیں جدائی کی آج پہلی بار اس سے میں نے بے وفائی کی اس قدر مسلسل تھیں شدتیں جدائی کی آج پہلی بار اس سے میں نے بے وفائی کی ورنہ اب تلک یوں تھا خواہشوں کی بارش میں ورنہ اب تلک یوں تھا خواہشوں کی بارش میں یا تو ٹوٹ کر رویا یا غزل سرائی کی ورنہ اب تلک یوں تھا خواہشوں کی بارش میں یا تو ٹوٹ کر رویا یا غزل سرائی کی اور دکھ ہوا جب اس در پر کل فراز کو دیکھا دکھ ہوا جب اس در پر کل فراز کو دیکھا لاکھ عیب تھے اس میں خو نہ تھی گدائی کی دکھ ہوا جب اس در پر کل فراز کو دیکھا
لاکھ عیب تھے اس میں خون تھی گدائی میرے غنیم نے مجھ کو پیام بھیجا ہے کہ ہلکا زن ہے میرے گرد لشکری اس کے فصیل برج کے ہر فصیل شہر کے ہر برج ہر منارے پر کمان بدست ستادہ ہیں عسکری اس کے وہ برق لہر بجھا دی گئی ہے جس کی تپش وجود خاک میں آتش فشان جگاتی تھی بچھا دیا گیا بارود اس کے پانی میں وہ جوئے آپ جو میری گلی کو آتی تھی سبھی دریدہ دہن اب بدن دریدہ ہوئے سپرد دار و رسن سارے سرکشیدہ ہوئے تمام صوفی و سالک سبھی شیوخ و امام امید لطف پہ ایوان کچ کلاہ میں ہیں معززین عدالت بھی حلف اٹھانے کو مثال سائل مبرم نشست راہ میں ہیں تم اہل حرف کے پندار کے سناگر تھے وہ آسمان ہنر کے نجوم سامنے ہیں بس اس قدر تھا کہ دربار سے بلاوا تھا گدا گران سخن کے ہجوم سامنے ہیں کلندران وفا کی اساس تو دیکھو تمہارے ساتھ ہے کون آس پاس تو دیکھو سو شرط یہ ہے جو جان کی امان چاہتے ہو تو اپنے لوح و قلم قتل گاہ میں رکھ دو وگرنہ آپ کے نشانہ کمانداروں کا بس ایک تم ہو سو غیرت کو راہ میں رکھ دو یہ شرط نامہ جو دیکھا تو ایلچی سے کہا یہ شرط نامہ جو دیکھا تو ایلچی سے کہا اسے خبر نہیں تاریخ کیا سکھاتی ہے کہ رات جب کسی خورشید کو شہید کرے تو صبح ایک نیا سورج تراش لاتی ہے یہ شرط نامہ جو دیکھا تو ایلچی سے کہا اسے خبر نہیں تاریخ کیا سکھاتی ہے کہ رات جب کسی خورشید کو شہید کرے تو صبح ایک نیا سورج تراش لاتی ہے سو یہ جواب ہے میرا میرے ادو کے لیے کہ مجھ کو حرص کرم ہے نہ خوف خمیازہ اسے ہے سطوت شمشیر پر گھمنڈ بہت اسے شکوہ قلم کا نہیں ہے اندازہ سو یہ جواب ہے میرا میرے ادو کے لیے کہ مجھ کو حرص کرم ہے نہ خوف خمیازہ اسے ہے سطوت شمشیر پر گھمنڈ بہت اسے شکوہ قلم کا نہیں ہے اندازہ میرا قلم نہیں کردار اس محافظ کا جو اپنے شہر کو محصور کر کے ناز کرے میرا قلم نہیں کاسہ کسی گداگر کا جو غاصبوں کو قصیدوں سے سرفراز کرے میرا قلم نہیں کاسہ کسی گداگر کا جو غاصبوں کو قصیدوں سے سرفراز کرے میرا قلم نہیں اوزار اس نقب زن تو نہیں ہے کچھ اور نقب زن کا نقب لفظ نہیں ہے نقب زن کا جو اپنے گھر کی چھت میں شگاف ڈالتا ہے میرا قلم نہیں اس دزد نیم شب کا رفیق جو بے چراغ گھروں پر کمند اچھالتا ہے میرا قلم نہیں میزان ایسے عادل کی جو اپنے چہرے پہ دوہرا نقاب رکھتا ہے میرا قلم نہیں تسبیح اس مبلغ کی جو بندگی کا بھی ہر دم حساب رکھتا ہے میرا قلم نہیں میزان ایسے عادل کی جو اپنے چہرے پہ دوہرا نقاب رکھتا ہے میرا قلم نہیں تسبیح اس مبلغ کی جو بندگی کبھی ہر دم حساب رکھتا ہے میرا قلم تو امانت ہے میرے لوگوں کی میرا قلم تو امانت ہے میرے لوگوں کی میرا قلم تو عدالت میرے ضمیر کی ہے اسی لیے تو جو لکھا تپا کے جان سے لکھا جبھی تو لوچ کماں کا زبان تیر کی ہے میں کٹ گروں کہ سلامت رہوں یقین ہے مجھے کہ یہ حصار ستم کوئی تو گرائے گا
تمام عمر کی ایزا نصیبیوں کی قسم میرے قلم کا سفر رائے گا نہ جائے گا سنا ہے لوگ اسے سنا ہے لوگ اسے آنکھ بھر کے دیکھتے ہیں سو اس کے شہر میں کچھ دن ٹھہر کے دیکھتے ہیں سنا ہے درد کی گاہک ہے چشم ناز اس کی سو ہم بھی اس کی گلی سے گزر کے دیکھتے ہیں سنا ہے اس کو بھی ہے شعر و شاعری سے شغف سو ہم بھی معجزے اپنے ہنر کے دیکھتے ہیں سنا ہے اس ربط ہے اس کو خراب حالوں سے سنا ہے ربط ہے اس کو خراب حالوں سے سو اپنے آپ کو برباد کر کے دیکھتے ہیں سنا ہے بولے تو باتوں سے پھول جھڑتے ہیں سنا ہے بولے تو باتوں سے پھول جھڑتے ہیں یہ بات ہے تو چلو بات کر کے دیکھتے ہیں سنا ہے بولے تو باتوں سے پھول جھڑتے ہیں یہ بات ہے تو چلو بات کر کے دیکھتے ہیں سنا ہے دن کو اسے تتلیاں ستاتی ہیں سنا ہے دن کو اسے تتلیاں ستاتی ہیں سنا ہے رات کو جگنو ٹھہر کے دیکھتے ہیں سنا ہے حشریں اس کی غزال سی آنکھیں سنا ہے حشریں اس کی غزال سی آنکھیں سنا ہے اس کو ہرن دشت بھر کے دیکھتے ہیں سنا ہے حشریں اس کی غزال سی آنکھیں سنا ہے اس کو ہرن دشت بھر کے دیکھتے ہیں سنا ہے اس کی سیاہ چشمگی قیامت ہے سو اس کو سرما فروش آہ بھر کے دیکھتے ہیں سنا ہے اس کی سیاہ چشمگی قیامت ہے سو اس کو سرما فروش آہ بھر کے دیکھتے ہیں سنا ہے اس کے بدن سے گلاب جلتے ہیں سنا ہے اس کے لبوں سے گلاب جلتے ہیں سو ہم بہار پہ الزام دھر کے دیکھتے ہیں سنا ہے آئینہ تمثال ہے جبیں اس کی جو سادہ دل ہیں اسے بن سنور کے دیکھتے ہیں سنا ہے اس کے بدن کی تراش ایسی ہے کہ پھول اپنی قبائیں قطر کے دیکھتے ہیں سنا ہے اس کے بدن کی تراش ایسی ہے کہ پھول اپنی قبائیں قطر کے دیکھتے ہیں کسے نصیب کے بے پیرہن اسے دیکھے کسے نصیب کے بے پیرہن اسے دیکھے کبھی کبھی در و دیوار گھر کے دیکھتے ہیں رکے تو گردشیں اس کا طواف کرتی ہیں ہاں سنا ہے اس کے شبستان سے متصل ہے بہشت سنا ہے اس کے شبستان سے متصل ہے بہشت مکیں ادھر کے بھی جلوے ادھر کے دیکھتے ہیں سنا ہے اس کے شبستان سے متصل ہے بہشت مکیں ادھر کے بھی جلوے ادھر کے دیکھتے ہیں رکے تو گردشیں اس کا طواف کرتی ہیں چلے تو اس کو زمانے ٹھہر کے دیکھتے ہیں کہانیاں ہی سہی سب مبالغے ہی سہی کہانیاں ہی سہی سب مبالغے ہی سہی اگر وہ خواب ہے تعبیر کر کے دیکھتے ہیں اب اس کے شہر میں ٹھہریں کہ کوچ کر جائیں اب اس کے شہر میں ٹھہریں کہ کوچ کر جائیں فراز آؤ ستارے سفر کے دیکھتے ہیں بہت شکریہ میرے رسول کے نسبت تجھے اجالوں سے میرے رسول میں تیرا ذکر کروں صبح کے حوالوں سے میرے رسول کے نسبت تجھے اجالوں سے میں تیرا ذکر کروں صبح کے حوالوں سے نہ میری نعت کی محتاج ذات ہے تیری نہ تیری مدح ممکن میرے خیالوں سے تو روشنی کا پیمبر تھا اور میری تاریخ بھری پڑی ہے شب ظلم کی مثالوں سے تو روشنی کا پیمبر تھا اور میری تاریخ بھری پڑی ہے شب ظلم کی مثالوں سے
تیرا پیام محبت تھا اور میرے یہاں دل و دماغ ہیں پر نفرتوں کے جالوں سے. تیرا پیام محبت تھا اور میرے یہاں دل و دماغ ہیں پر نفرتوں کے جالوں سے. نہ میری آنکھ میں کاجل نہ مشکبو ہے لباس, نہ میری آنکھ میں کاجل نہ مشکبو ہے لباس کہ میرے دل کا رشتہ خراب حالوں سے. مگر یہ صوفیو, مگر یہ مفتیو وائز, یہ محتسب یہ فقیر جو معتبر ہیں فقط مصلحت کی چالوں سے, خدا کے نام کو بیچیں مگر خدا نہ کرے اثر پذیر ہوں خلق خدا کے نالوں سے. ہے تر شروع میری باتوں سے صاحب منبر, ہے تر شروع میری باتوں سے صاحب منبر, خطیب شعر ہے برہم میرے سوالوں سے. میرے ضمیر نے قابیل کو نہیں بخشا, میں کیسے صلح کروں قتل کرنے والوں سے. میرے ضمیر نے قابیل کو نہیں بخشا, میں کیسے صلح کروں قتل کرنے والوں سے.